अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी। प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे प्राइम मिनिस्टर अनवारुल हक काकड़ साहब के आज के गवादर के विज़िट के हवाले से। ये बहुत अहम विज़िट है और इसमें हमने देखा कि जो बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं वो ये हैं कि आज पाकिस्तान दोस्ती हॉस्पिटल का इफ्तिताह किया गया है। उसके अलावा गवादर में समंदरी पानी को साफ़ करके उसको काबिल इस्तेमाल बनाने के लिए प्लांट का भी इफ्तिताह किया गया है। ये दरीना मसाइल थे जिनको हल करने के लिए इस वक्त कोशिश की गई है। पाकिस्तान और चाइना मिलकर इसके हवाले से काम कर रहे हैं। सी पैक के हवाले से भी जब हम देखते हैं तो इसी तरह के हमें बहुत सारे प्रोजेक्ट्स नज़र आते हैं। आज वज़ीर आज़म साहब जब इफ्तिताह किया हॉस्पिटल का और इस प्लांट का इफ्तिताह किया है तो उस मौके पर भी उन्होंने पाकिस्तान और चाइना के ताल्लुकात के हवाले से बात की, उन्होंने सी पैक के हवाले से बात की और जो चाइना के सफ़ीर हैं उन्होंने भी इस मौके पर गुफ्तगू की। और अगर इसको एक नया हम देखें कि नई राहें जो हैं वो खुल रही हैं, चाइना जो है वो पूरी दुनिया के साथ खरबों डॉलर की जो है वो तिजारत करना चाह रहा है, तो इसमें बहुत बड़ा एक हिस्सा पाकिस्तान हासिल कर सकता है अगर हम अपने लोगों को इसके लिए तैयार करें, ख़ास तौर पर नौजवानों को तैयार करें। और गवादर में जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं वो यकीनन बहुत अहम है। बलूचिस्तान की जब हम बात करते हैं तो उसमें बहुत सारे मसाइल मौजूद हैं। हम ये चाहते हैं कि उन लोगों को मेन स्ट्रीम करें, उनको तरक्की के धारे में शामिल करें, उनको सामने लेकर आएँ ताकि वहाँ की जो नौजवानों के मसाइल हैं, जो आवाम के मसाइल हैं, उन मसाइल को हल किया जा सके और ज़्यादा बेहतर तरीके से वो मुल्क की तरक्की में अपना हिस्सा डाल सकें। ये सारी चीज़ें उसी के लिए एक कोशिश है और हम ये चाहते हैं कि सी पैक के भी जितने फ़वाइद हम हासिल कर सकते हैं वो हासिल करें और हमारे आवाम जो हैं वो डायरेक्ट इससे फ़ायदा हासिल कर पाए। अब इसके लिए हमें करना क्या है? आज का ये दो डेवलपमेंट्स बहुत अहम है। इसके हवाले से भी हम बात करेंगे कि वहाँ के लोगों के ये दरीना मसाइल थे जिनको आज हल किया गया है, उसके लिए कोशिश की गई है, उसकी तरफ कदम उठाया गया है। यकीनन आगे भी जाकर इसी किस्म के जो बहुत अहम मसाइल हैं उनको देखा जाएगा, ऐसे इश्यूज़ को टेकअप किया जाएगा। इसके अलावा यूथ के हवाले से वज़ीर आज़म साहब ने भी बात की, नौजवानों को किस तरह से हम इंगेज कर सकते हैं। ये हम लोग खुशकिस्मत हैं कि पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी आबादी 60 से 70% जो है वो नौजवानों पर मुश्तमिल है। अब ये डिपेंड करता है कि इन नौजवानों को हमने किस तरह से तैयार करना है, किस तरह से आगे लेकर जाना है, कैसे उनको स्किल्ड करना है। इस हवाले से काफ़ी काम किए जा रहे हैं। गवादर में भी एक इदारा बनाया गया है ट्रेनिंग के हवाले से और जो टेक्निकल एजुकेशन है बहुत ज़रूरी होती है, पूरे मुल्क में इस पर काम किया जा रहा है। ये सारी चीज़ें कितनी अहम होंगी और आने वाले वक्तों में इसका क्या इम्पैक्ट हम देखेंगे। ख़ास तौर पर आज हम बलूचिस्तान और गवादर के बैकग्राउंड में बात करेंगे। इसके लिए जो मेरे साथ पैनलिस्ट मौजूद हैं उनका इंट्रोडक्शन मैं आपसे करा देती हूँ। हाफिज़ साहिर खलील साहब मेरे साथ मौजूद हैं, रशीद साफ़ी साहब मेरे साथ मौजूद हैं और हमायूं खान साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। तीनों सीनियर सहाफ़ी हैं, सीनियर तज़कियाकार हैं। अब तीनों हज़रात का बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करने के लिए। हाफिज़ साहब मैं आपसे आगाज़ कर लेती हूँ। कितना अहम है वज़ीर आज़म साहब का आज का ये विज़िट और ये दो डेवलपमेंट्स जो हुई हैं ये बहुत अहम है, दरीना मसाइल थे जिनको हल करने के लिए कोशिश की गई है। देखिए नाहिद, मुल्क के मुस्तकबिल के अगर हम मुआशी मंजरनामे की बात करें तो पाकिस्तान के मुस्तकबिल के मुआशी मंजरनामे में सी पैक और गवादर पोर्ट ये नहायत अहम किरदार अदा करेंगे। और आज प्राइम मिनिस्टर जो हैं देखें गैर मुल्की दौरे से स्टेट वो पहुँचे हैं गवादर में और ये गवादर पोर्ट और सी पैक ये दोनों हुकूमत के लिए नहायत अहम और तरजीही मंसूबे रहे हैं और हुकूमत की भरपूर तवज्जो है कि ये मंसूबे जो हैं वो तेज़ रफ्तारी के साथ आगे बढ़ें। आज प्राइम मिनिस्टर ने जो जिन दो मंसूबों का इफ्तिताह किया है तो वो इस लिहाज से अहमियत के हामिल हैं कि गवादर में एक तो पीने का पानी का बहुत बड़ा गंभीर मसला था और वहाँ पानी जो है टैंकर्स के ज़रिए सप्लाई किया जाता था। तो इस आबादी की मुश्किलात को देखते हुए पीने के पानी को, समुद्री पानी को काबिल इस्तेमाल बनाने का फ़ैसला किया गया है और सैलिनेशन प्लांट जो है, एक बड़ा सैलिनेशन प्लांट जो है नस्ब किया गया है और ये बताया गया है कि इससे बेशतर जो ज़रूरियात हैं वहाँ की गवादर की आबादी की दूर होंगी। उसके साथ ही जो पाक चाइना फ्रेंडशिप हॉस्पिटल है जी। उसकी देखें, एक तो ये है कि वहाँ पर पहले से हॉस्पिटल मौजूद था। चीन गवादर की तरक्की में एक अहम किरदार इसलिए भी अदा कर रहा है, अभी रिसेंटली चीन ने गवादर के 200 स्कूलों की अपग्रेडेशन की है। स्कूलों के बच्चों की किताबें और उन्हें यूनिफॉर्म और दीगर जो है उनकी लैब वगैरह हैं उनको इम्प्रूव किया। इसी तरह अब गवादर के अवाम के लिए जो पाक चाइना फ्रेंडशिप है ये बहुत बड़ा तोहफ़ा है चाइना की जानिब से। और आज प्राइम मिनिस्टर ने जब इसमें मीडिया टॉक की है तो उन्होंने न सिर्फ ये कि गवादर की तरक्की की बात की है बल्कि ख़ित्ते के मंजरनामे को देखते हुए चीन के ओवरऑल रोल को जो है वो सराहा है और ये बताया है कि पाकिस्तान के नौजवानों के लिए तरक्की के मौके खुल रहे हैं
اور خاص طور پر بلوچستان کے نوجوانوں کے لیے ایک تابناک مستقبل جو ہے اس کو وہ دستک دے رہا ہے. تو اب ضرورت اس بات کی ہے کہ چین جو ہے جس طرح سے آپ نے ذکر کیا ہے کہ مستقبل میں کھربوں ڈالر کی سرمایہ کاری اور تجارت جو ہے وہ اوپن کر رہا ہے، جس کے لیے ضرورت یہ ہے کہ پاکستانی نوجوان جو ہیں اس سے استفادہ حاصل کرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں اور اپنے آپ کو ہنرمند بنائیں. اور اس کے لیے جو سکلڈ ہے وہ پاکستان کی حکومت نے پاکستانی نوجوانوں کے لیے اسلام آباد میں سکلڈ یونیورسٹی قائم کی ہے. اس کے علاوہ یہ ہے کہ گوادر میں ایک چائنا نے پاک چائنا انسٹیٹیوٹ بھی ایک ٹریننگ کے لیے قائم کیا ہے نوجوانوں کے لیے، جس میں مختلف شعبوں کے تربیت دی جا رہی ہے تاکہ نوجوان جو ہیں، مقامی نوجوان خاص طور پر بلوچستان کے نوجوان جو ہیں وہ اس سے استفادہ کریں اور انہیں مقامی روزگار کے مواقع مل سکیں. ٹھیک ہے. اچھا صافی صاحب، جو بنیادی مسائل ہوتے ہیں، صحت ہے، تعلیم ہے، پینے کا صاف پانی، جو بنیادی مسائل ہیں ان پر کام کیا جا رہا ہے، ان کو فوکس کیا جا رہا ہے. آگے اس کو کیسے دیکھتے ہیں آپ بلوچستان کی ترقی میں؟ اگر یہ ساری چیزیں ظاہر ہے کہ جو لوگوں کے مسائل ہیں ان کو حل کیا جائے، آگے بڑھا جائے، تو یہ اس کا کیا امپیکٹ ہو سکتا ہے؟ یہ جو آج کا دورہ وزیر اعظم صاحب نے کیا ہے بلوچستان کا، اسپیشلی گوادر کا، اس کے بارے میں تو حافظ صاحب نے آپ کو تفصیل سے بتا دی، اور جو منصوبے آج شروع کیے گئے تو نو ڈاؤٹ کہ یہ وہاں کی عوام کی ضرورت بھی تھی اور ان کے مطالبات میں بھی یہ باتیں شامل تھی جس کو پورا کرنے کی کوشش کی گئی. لیکن میں یہ جو سولر پلانٹس کی بات ہے یا جو واٹر فلٹریشن کی جو بات ہے، جو سمندری پانی، کھارا پانی کو صاف کر کے جو قابل استعمال بنانے کی جو باتیں ہیں، یہ اپنی جگہ پہ اہم چیزیں ہیں. میں گوادر سی پورٹ اور اس سے منسلک جو باقی منصوبے ہیں بلوچستان میں اس تناظر میں بات کرنا چاہوں گا، اور میرے لیے وہ سب سے اہم ہے. وہ نہ صرف پاکستان کے مستقبل اس سے جڑا ہوا ہے، بلکہ یہ ہمارے پاک چین دوستی کے لیے انتہائی اہمیت کے حامل یہ ایریا بھی ہے اور یہ منصوبہ بھی ہے. گوادر سی پورٹ اور سی پیک جو ہے وہ BRI کا ایک فلیگ شپ پروجیکٹ ہے. یہ نہ صرف پاکستان کے معیشت اور اقتصادی استحکام کے لیے ایک اہم قدم ہے، بلکہ ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے. بلکہ دوسری جانب چین جو ہے، اسپیشلی صدر شی کا جو ایک ویژن ہے BRI کا، اس کا بھی یہ ایک انتہائی اہم اقدام ہے. تو یہ دونوں ممالک کو دوستی کو مزید قریب تر لانے کے لیے جو ایک جو جواز ہے، ایک سبب ہے. ویسے بھی آج وزیر اعظم صاحب نے جو اسٹریٹجک پارٹنرشپ کا جو ذکر کیا ہے چین کے ساتھ، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. وہ بات بھی ہم نے بار بار دہرائی ہے اور ہمیں بار بار دہرانی بھی چاہیے کہ پاکستان اور چین کی دوستی لازوال ہے، اور اسپیشلی جو ہماری تصویراتی پارٹنرشپ ہے، شراکت داری ہے، وہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے. اور وزیر اعظم صاحب نے جس جانب اشارہ کیا، یعنی انہوں نے BRI فورم کا تذکرہ کرتے ہوئے خصوصی طور پہ یہ بات کی کہ آنے والے دنوں میں اس خطے میں کروڑوں ڈالر کی انویسٹمنٹ ہونی ہے، سرمایہ کاری ہونی ہے، جس پہ پاکستان نے اپنا حصہ لینا ہے. اور وہ اس میں سے پہلا جو ہمیں حصہ مل رہا ہے وہ سی پیک ہے، اور سی پیک کے نیچے پھر جو گوادر سی پورٹ ہے اور اس سے منسلک جو باقی منصوبے ہیں، جو اکنامک زونز ہے، وہ میرے لیے انتہائی اہم ہے. یہ ایک قدم آج اس میں مزید آگے ہم بڑھے ہیں. BRI فورم پہ وزیر اعظم صاحب نے چین کی قیادت کو یقین دلایا تھا کہ سی پیک میں جو ماضی قریب میں جو تعطل آیا تھا وہ دوبارہ نہیں آئے گا. اور آج انہوں نے جس طرح حافظ صاحب نے کہا کہ تھکن اور ایک سٹریسفل دوروں کے بعد وہ سیدھا بلوچستان پہنچے، گوادر پہنچے، چینی سفیر بھی وہاں پہ گئے ہیں. تو اس سے سنجیدگی ظاہر ہو رہی ہے ریاست پاکستان کی، چونکہ اس وقت کاکڑ صاحب جو ہے وہ ریاست پاکستان کی نمائندگی کر رہے ہیں. تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ آنے والے وقتوں میں ہم پاکستان اور چین کی دوستی سے مزید کتنے فوائد لے سکتے ہیں. اور دو چیزیں انتہائی اہم ہیں. ایک جو گوادر سی پورٹ ہے اس میں 46 کمپنیوں کا رجسٹرڈ ہونا وہ انتہائی بڑا قدم ہے. یعنی آپ یہ سمجھے کہ وہ لمحہ آن پہنچا ہے جس کا ہم نے 10 سال انتظار کیا، اور دوسرے مرحلے کا آغاز سے پہلے اگر 40-50 کمپنیاں آ چکی ہے تو یہ ایک بڑی اچیومنٹ ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا جو فعال ہونا ہے اس کے بارے میں بھی آج وزیر اعظم صاحب نے بات کی کہ عنقریب وہ بھی آپریشنل ہو جائے گا کمرشل استعمال کے لیے. یہ دو باتیں جو ہے وہ انتہائی اہم ہے.
اور اوورآل BRI کی پرسپیکٹیو میں جو صدر شی جی پنگ کا جو گلوبل ڈیولپمنٹ انیشیٹو ہے یہ اس کا انتہائی اہم حصہ ہے اور پاکستان کو انتہائی سنجیدگی کے ساتھ اس شراکت داری کو آگے بڑھانا ہوگا. ٹھیک ہے، اب ہمارے ہاں کتنی پوٹینشیل ہے اس پر ہم بات کریں گے. ذرا تھوڑا سا آج کے وزٹ کے حوالے سے ہمایوں صاحب میں چاہتی ہوں کہ آپ بھی اس پہ اپنی اپینین دے دیجیے گا. وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ سی پیک کے ذریعے جو گوادر کے عوام ہے وہ ترقی کے ایک نئے دور میں داخل ہو گئے ہیں. پھر گوادر اور بلوچستان جو ہے وہ جس طرح سے چیزیں چل رہی ہیں وہ ترقی کی دوڑ میں آگے ہی جائیں گے. آبادی کم ہے بلوچستان کی لیکن وسائل بہت زیادہ ہیں. اگر ان کو بہترین طریقے سے یوٹیلائز کرے تو بہت فائدہ ہم اٹھا سکتے ہیں. جی بالکل، میں ایگری کروں گا. حافظ صاحب نے پھر رشید صاحب نے جس طرح کہا، یہ بیسکلی چائنا پاکستان کے جو ریلیشن شپ ہے اس کا ایک اور سنگ میل جو ہے وہ طے کیا گیا ہے، جس میں یہ 68 ایکڑز کے اوپر جو ہسپتال ہے اپ گریڈیشن کی گئی ہے. 50 بیڈ کا یہ ہاسپٹل تھا، GDA ہاسپٹل کہلاتا تھا، اور پھر اب اس کو چائنا پاکستان فرینڈشپ ہاسپٹل کہا گیا. 6 اس میں بلاکس ہیں اور تقریباً 300 بیڈ کا یہ ہے. اور ابھی آپ نے جب وہ ذکر کیا تو بلوچستان کے جو عوام کی 2-3 بڑے مسائل ہیں، اس میں ہیلتھ ایک تھا، ایجوکیشن تھا، اور پھر پینے کا پانی جو تھا. یہ بیسک چیزیں تھیں جن کی ایکسیس بڑی مشکل تھی. تو یہ ان تینوں کے اوپر جو ہے آج فوکس کیا گیا. اور اس کے بعد ہاسپٹل بن گیا. ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ جو ہے وہ کام کر رہا ہے. $10 ملین کے اوپر جو ہے وہ چائنیز گرانٹ کے اوپر بنا. یہ ہاسپٹل $100 ملین کی گرانٹ سے بنا. اب یہ دونوں رشتوں کو جو ہے ڈپکٹ کرتا ہے جو چین اور پاکستان کے درمیان ہے کہ آپ کی ریکوائرمنٹ کیا، اور اس پہ انہوں نے وہاں پہ ایڈ کے ذریعے یہ کیا. پھر پینے کا جو مسئلہ تھا، ڈیسیلینیشن پلانٹ تھا، یہ شروع سے بڑا تھا. اور اب پرائم منسٹر کا UAE سے آنا، اور UAE بیسکلی ماسٹر کر چکا ہے ان ٹیکنالوجیز کو بڑے عرصے سے. اور COP 28 کے اندر بھی پاکستان کی جو مختلف پریشانیاں مسائل تھا ان کو وہاں سے لینا، وہاں کی کمپنیوں کے ساتھ، پرائیویٹ کمپنیز کے ساتھ بھی مختلف موقعوں پہ گفتگو ہوئی. ان ایکسپیریمنٹس کو یہاں پہ کر کے بلوچستان کی عوام کو جو ہے بہتری پہنچانی ہے، فائدہ. تو یہ ایک اعتماد بھی ہوتا ہے. عوام کو ایک اعتماد ملتا ہے کہ ہمارے جو مسائل ہیں ان کو حل کرنے کے لیے سنجیدگی نظر آ رہی ہے تو وہ زیادہ بہتر طریقے سے خود بھی آگے بڑھتے ہیں. اور دیکھیں بلوچستان کی گریوینس پچھلے 60-70 سالوں سے، اس میں کوئی دو رائے نہیں، لیکن پرائم منسٹر کا خود بلوچستان سے ہونا اور پھر ان چیزوں کے اوپر جو ہے وہ توجہ دینا. اب بوستان انڈسٹریل زون جو ہے جو گوادر کے ساتھ دوسرا جو ہے کوئٹہ کے قریب وہ بن رہا ہے، یہ سی پیک کے فیز 2 کے اندر اس کو آپریشنل کرنا. ابھی انہوں نے ذکر کیا کہ جو 50 کے قریب کمپنیز آلریڈی جو گوادر اسپیشل اکنامک زون ہے اس میں رجسٹر کر چکی ہیں. تو جو ابھی تک 2,36,000 کی قریب نوکریاں جو ہے وہ سی پیک کے فیز 1 کے اندر تھیں. اب آپ ایکسپیکٹ کریں کہ 1 ملین کے قریب جو ہے وہ آئندہ آنے والے چند سالوں میں اسپیشل اکنامک زونز کے آئیں گی. اور اس میں گوادر کا اسپیشل حصہ ہے اور بلوچستان کا، کیونکہ 2 انڈسٹریل زون ہے بلوچستان میں، ایک گوادر اور دوسرا بوستان. تو میرا خیال ہے جو فوکس تھا اس انٹرم سیٹ اپ کا وہ یہی تھا کہ گریوینس والے پروونس کو سب سے زیادہ توجہ دینی. اس پہ آج جو ہے عملی جامہ پہنا دیا گیا. آئندہ آنے والے دنوں میں بھی آپ کو اور کمپنیز آئیں گی جو کہ مائنز اینڈ منرل میں، ہم نے پچھلے کئی پروگرام میں بھی ذکر کیا SIFC کی ضرورت. پھر اس کا جو UAE کا جو بائیلیٹرل وزٹ تھا کوپ سے پہلے، اس میں بھی تقریباً $25 بلین کی انویسٹمنٹ کا ذکر کیا گیا، جس میں سے بہت ساری انویسٹمنٹ جو آپ کو بلوچستان کے جو ہے مختلف اضلاع میں نظر آئے گی، جس میں آپ کو پیٹروکیمیکل جو ہے انڈسٹریز، اس کے اندر جاب کریشن، ٹورزم. ہمیں دیکھیں UAE سے سبق سیکھنا چاہیے کہ ایک ڈیزرٹ کو انہوں نے جو ہے نا ایک اکنامک ہیون کے اندر کنورٹ کر دیا. تو یہی فارمولہ اب آپ نے پاکستان میں کرنا ہے. پھر گوادر کی اہمیت اور زیادہ اس لیے کہ اس کے ساتھ جو سسٹر پورٹ ہے وہ ایران کا ہے. تو آپ نے ایران کے ساتھ بھی اپنے تعلقات کو بڑے سے بہتر کرنے کی بنا سکتے ہیں، بن چکا ہے. اب میرا خیال ہے فیوچر بہتر ہے اگر ہماری ٹریجیکٹری نیکسٹ جو گورنمنٹ آئی فوکس اکنامک ڈیولپمنٹ پہ رہا تو ہم بہت حد تک جو ہے کامیابی کی طرف جائیں گے. ٹھیک ہے حافظ صاحب، میں وہ مائنز اینڈ منرلز کے حوالے سے بات کرنا چاہ رہی تھی جو سیکٹرز SIFC کے تحت اوپن کیے گئے، اور ظاہر ہے کہ بلوچستان میں ہی ہمیں یہ سارے وسائل نظر آتے ہیں، تو تب بھی اس کی امپورٹنس جو ہے بہت بڑھ جاتی ہے، اور خاص طور پر بلوچستان کے لوگوں کے لیے. آج پرائم منسٹر نے بھی ذکر کیا ہے اس حوالے سے، اور اس میں ایک اسپیشل جو فوکس کیا ہے اس میں ہے کنیکٹیوٹی، کہ بلوچستان کے مختلف علاقوں کو، دور دراز اور پسماندہ علاقوں کو کس طرح سے روڈز کے ذریعے اور بڑی شاہراہوں کے ذریعے وہ ملایا گیا ہے. اور انہوں نے مثال دی کہ گوادر سے اگر آپ نکلیں صبح تو آپ جو ہے مغرب کی نماز جو ہے کوئٹہ میں ادا کر سکتے ہیں. پہلے یہ 24 گھنٹے کا فاصلہ تھا، اب وہ فاصلے سمٹ رہے ہیں. یہ فاصلے سمٹ رہے ہیں، جب فاصلے سمٹتے ہیں تو ترقی کے نئی راہیں کھلتی ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ بلوچستان میں SIFC کے ذریعے اب مائنز اور منرلز پر توجہ دی جا رہی ہے تاکہ غیر ملکی سرمایہ کاروں کو
एक्सेस हो सके उन इलाकों की तरफ जो अब तक अनटचेबल थे, वो इलाके नहीं खुल सके थे क्योंकि वहाँ तक रसाई मुमकिन नहीं थी। अब इन इलाकों तक रसाई भी हो रही है, ओपन हो रही है। हमारे नौजवान जो हैं वो आगे बढ़ें और हुनरमंदी के ज़रिए इन इलाकों की तरफ बढ़ें और उस मुस्तकबिल की तरफ बढ़ें जो उनके लिए एक बेहतरीन मौक़े फराहम कर रहा है। तो ज़रूरत इस बात की है कि जो रास्ते खुल रहे हैं हम उन रास्तों को आगे बढ़ाएं और उस पर तरक्की की रफ्तार को तेज़ करें। और यकीनन अब चूँकि इलेक्शन के बाद जो भी हुकूमत आएगी, जो मुआशी सफ़रनामा है हमारा वो जो चल पड़ा है उसको आगे की तरफ बढ़ाएगी और इससे पाकिस्तान में जो मसाइल हैं, देखें उसमें एक और मिसाल जो प्राइम मिनिस्टर ने दी कि 30 साल में चीन ने अपने तकरीबन 80 करोड़ की आबादी को गुर्बत से निकाला। बिल्कुल, हाँ। तो ये चीन की जो तरक्की है वो न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि तमाम तरक्की पजीर दुनिया के लिए एक काबिल मिसाल है और काबिल तकलीद भी है। और इन मॉडल्स को किसी न किसी हद तक आप अपने यहाँ पाकिस्तान में कर ये सकते हैं, अप्लाई तो यहाँ किया पे जा बिल्कुल सकते हैं सारे मॉडल्स। गुर्बत का हो या एग्रीकल्चर में हमें कितनी वहाँ तेजी और जितनी जिद्दत नजर आ रही है, ये सारी चीजें हम अपना सकते हैं, समाओ इस पे काम किया जा सकता है, इसमें कोई शुबा नहीं है। ठीक है साफ़ी साहब, ज़रा नौजवानों के हवाले से मैं चाहती हूँ कि मज़ीद आप हमें ये बताएं कि किस तरह से हम उनको तैयार कर सकते हैं। एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी हमारे पास है, पोटेंशियल हमारे पास है और आपको मौक़े मिल भी रहे हैं। आपका दोस्त मुल्क चाइना जो है वो बहुत सीपैक के हवाले से बात कर ली, अब सेकंड फेज़ में है, बहुत सारे रोज़गार के मौक़े फराहम कर रहा है, तो उसके लिए स्किल्ड लोगों की हमें ज़रूरत है। दौर हाज़िर की सबसे बड़ी क़ुव्वत जो है वो इल्म व आगाही है और हुनर है। अगर आप इन 3 शोबों को तरक्की देने में कामयाब होते हैं और आपके पास HR भी है, आपके पास ह्यूमन रिसोर्सेज की कमी नहीं है, नौजवान रिसोर्सेज दुनिया की एक बड़ी तादाद जिन ममालिक में नौजवानों की रहती है, पाकिस्तान उसमें बड़े सरफहरिस्त ममालिक में शामिल है। और दूसरी बात यह है कि आपको नौजवानों को सिखाने के लिए और उनके लिए अपॉर्चुनिटीज़ तलाश करने के लिए बहुत सारे मॉडल आपके सामने है। चीनी मॉडल की हम वैसे कसीदा गोई जो है नहीं कर रहे, बल्कि ये दुनिया का एक आजमूदा और कामयाब तरीन माशी प्लान है जो इस वक्त जो हाफिज साहब जिस तरह फरमा रहे, या जो सुबह वज़ीर आज़म साहब गवादर में जो कह रहे थे कि 30-40 साल के अरसे में अरबों की जो एक अरब की आबादी वाले मुल्क में 80 करोड़ लोगों को गुर्बत की सतह से ऊपर ला के तरक्की याफ्ता ममालिक में शामिल करवाना, ये कोई आसान बात नहीं। और इसके लिए सबसे पहली शर्त, पिछले दिनों मुझे एक चीनी स्कॉलर से बात करने का मौका मिला, उनकी ये सबसे ज़्यादा ज़ोर जो था कनेक्टिविटी पे था। वो एक हमारे एक लीडर गुजरे थे जो कहते रहे कि कौमें सड़कों से नहीं बनती। वो अगर अखलाकी मेयार की हम बात नहीं करते, लेकिन अगर तरक्याती तौर पे हम देखें, माशी और इक़्तिसादी तौर पे देखें, तो उनका ये कहना था कि चीन की तरक्की का आगाज़ ही कनेक्टिविटी से हुआ। जब चीन ने रोडों का नेटवर्क बिछाया, जब रेल के नेटवर्क्स को बिछाया, जब उन्होंने अपने एयरपोर्ट्स में इजाफा किया, कनेक्टिविटी जो है उन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा की। और स्पेशली जब से सदर शी जिनपिंग आए हैं तो उन्होंने कनेक्टिविटी को अपनी प्राइम जो है एक गोल बनाया हुआ है। और चीनी तरक्की इसलिए भी हमारे लिए ज़्यादा मौजू है कि ये इश्तराक पे चलती है। चीनी तरक्की जो है दूसरे गरीब ममालिक को और अपने दोस्त ममालिक को तरक्की के सफ़र में शामिल करते हैं। हाँ। जो कुछ हमारे साम्राज्य क़ुव्वत है जो अभी गुजरी है, जो दुनिया की आलमी क़ुव्वत है, अपने आप को अब भी जो गर्दानती है, उनका मसला ये था कि वो गरीब ममालिक के अवाम का खून चूसते रहे, उनको एम्पावर करने से वो गुरेज़ाते। चीन का ये एक एडवांटेज है और ये फ़ायदा है पाकिस्तान को कि वो अपनी तरक्की आपको मुंतकिल करने पे आमादा है। सीपैक हमारे सामने है, इकनॉमिक जोन्स हमारे सामने है, बलूचिस्तान में बहुत सारे मंसूबों का जिक्र हमारे मुकाम साहब ने किया, उससे पहले हाफिज साहब आपको बता रहे थे। जो एक्स कबायली इलाका जाते हैं जहाँ पे मिनरल और वो आप उसकी बात कर रही थी, SIFC के तहत जो प्रोजेक्ट है, मोहम्मद मार्बल सिटी जो है चीन के ताउन से, उस पर एक बड़ी पेशरफ्त है। और कबायली इलाकों में जो मिनरल की जो मौजूदगी है, या जो बलूचिस्तान में जो मिनरल और माइंस की जो पोटेंशियल है, उससे पाकिस्तान को तो क्या इस खित्ते की किस्मत और तकदीर बदल सकती है। तो आपकी बात के नौजवानों को अगर हम जो कन्वेंशनल तालीम के साथ साथ अगर हुनरमंद बनाएंगे
تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ پاکستان آنے والے دنوں میں چین کی طرح پوری دنیا میں بلکہ اپنا راستہ بنا ساتھ میں سکتے ہیں اگر شامل آپ ہو۔ ان کو ہنرمند بنائیں گے، اپنے لیے بھی زیادہ بہتر طریقے سے ارن کر سکتے ہیں اور اپنے ملک کو بھی زیادہ فائدہ دے سکتے ہیں۔ ہمایوں خان صاحب، اسی پوائنٹ کو میں چاہتی ہوں کہ ذرا مزید فوکس کر لیتے ہیں۔ اسکیلڈ اینڈ ڈیجیٹل ورلڈ میں اس وقت ہمارے جو نوجوان ہیں وہ ہم یہ جانتے ہیں کہ وہ پیچھے ہیں، ہم نے ان کو کس طرح سے اسکیلڈ کرنا ہے، کس طرح سے آگے لے کے جانا ہے۔ وزیر اعظم صاحب نے آج بات کی کہ BRI کے موقع پر مجھے جو چائنیز حکام ہیں ان کی مؤثر شناسائی تھی اردو پہ، تو بڑی مجھے خوشی ہوئی۔ تو میرا خیال ہے کہ ہمارے نوجوان اگر چائنیز لینگویج کو سیکھیں، اس کو بھی اگر پرائیورٹی دیں تو وہ بھی بہت ضروری ہے ہمارے لیے۔ جی ایبسولوٹلی، اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ جو چینی زبان کا سیکھنا جو ہے، یہ گورنمنٹ آف پاکستان نے اس کو ایک اسپیشل پرائیورٹی کے طور پہ جو ہے مختلف جگہوں پہ جو ہے امپلیمنٹ کروایا۔ گورنمنٹ آف سندھ نے آج سے چند سال پہلے اس کو جو ہے کمپلسری سبجیکٹ کے طور پہ مختلف جو ہے جو اسکول لیول ہوتا ہے اس پہ کیا۔ گورنمنٹ آف پنجاب نے اس کے اوپر کیا۔ میرا خیال ہے ایک تو یہ ہے کہ دنیا میں اس وقت اگر آپ مختلف زبانوں کے سیکھنے کا رجحان دیکھیں تو چینی زبان کو مختلف جگہوں پہ جو ہے بہت زیادہ ترجیح دی جا رہی ہے، اور اس کی سمپل ریزن یہی ہے کہ وہ دنیا کا اکنامک پاور ہاؤس ہے، اور اگر آپ کو زبان آتی ہو تو آپ کو بزنس کرنے کی اپرچونٹیز بہت ہو سکتی ہیں۔ ہمارے ہاں لکیلی اور فارچونیٹلی ہم 63% آف یوتھ بلج ہیں اپنی پوری پاپولیشن کا، اور اس میں اب ہم نے چین کے تعاون سے، جس طرح بھی حافظ صاحب نے بھی کہا، رشید صاحب نے بھی، ہم نے اسپیشل ووکیشنل اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ اسکول جو ہے گوادر میں، اس کا جو ہے آج سے چند سال پہلے افتتاح کیا، اور مختلف بیجز کے اوپر کر رہے ہیں۔ یہ تو پورے ملک میں ان کا جال ہونا چاہیے، اور پورے ملک میں اس کے اوپر ایگزیکٹلی ایسے ہی اب پلان یہی ہے کہ جو ہمارے جو اسپیشل اکنامک زونز ہیں وہاں پہ جو ہے ٹریننگ اسکولز کا افتتاح کیا جائے۔ دیکھیں اب 10 سالوں میں آپ کی بہت ساری جو لیبر ہے وہ مائننگ کے اندر، وہ مینوفیکچرنگ کے اندر، وہ الیکٹریکل انجینئرنگ کے اندر، لائٹ انجینئرنگ کے اندر، سڑکیں بنانے کے اندر وہ اسکلڈ ہو چکی ہے۔ اور اس وقت ہم چونکہ GCC کے ساتھ جو ہے انیشیٹ کر چکے ہیں فری ٹریڈ اگریمنٹ، گورنمنٹ آف پاکستان کی جو پالیسی ہے کہ اپنی یوتھ کو جو ہے وہ ایکسپورٹ کیا جائے، اسکلڈ یوتھ کو، تو دنیا میں اس وقت جو ہے اگر آپ یورپ کو دیکھیں تو وہاں پہ کمی ہو رہی ہے، نیگیٹو جو ہے پاپولیشن گروتھ ہے، اور آپ کے پاس ایک بہت بڑا یوتھ بلج ہے۔ تو میرا خیال ہے اگر پالیسی کی سمت بہتر رہی تو آئندہ آنے والے سالوں میں جو پاکستانی یوتھ ہے، جو کہ ہماری بہت بڑا ریونیو جنریشن بھی ہے، ہم نے $29 بلین جو ہے ریونیو میں جنریٹ کیا ہے پچھلے سال 2022-23 کے اندر، ایکسپیرٹ پاکستانی جو کہ GCC کنٹری اور یورپ میں تھے، جس میں سے میجورٹی GCC سے آیا۔ تو اگر یہ ہمارا اسپیشل جو ہے ایگریمنٹ ہو جاتا ہے اور کمپلیٹ ہو جاتا ہے تو آپ 29 کو 40 بلین تک لے کے جا سکتے ہیں۔ پھر آپ نے IT کا ذکر کیا، $2.5 بلین کے قریب ہماری پچھلے سال کی ریونیو تھی، آپ اس کو 5, 10, 15 یا 20 بلین تک لے جا سکتے ہیں۔ آپ کا ہمسایہ ممالک اس سال $270 بلین اس نے IT سے کمائے ہیں۔ تو سارے انگریڈینٹس موجود ہیں، انفراسٹرکچر ہو چکا ہے، اب اس کو امپلیمنٹ کرنے کا وقت آ گیا کہ اپنی یوتھ کو اسکلڈ کر کے آپ اس کو دنیا میں ایکسپورٹ کر سکتے ہیں ریونیو جنریشن کے لیے۔ تو میرا خیال ہے CPEC کے فیز 2 نے ایک بہت بڑا امپیٹس دیا ہے۔ آپ نے کنیکٹیوٹی جو ہے سینٹرل ایشیا، ساؤتھ ایشیا، اس کے اوپر کام شروع کر دیا ہے، ازبکستان کے ساتھ، ایران کے ساتھ، اور مختلف جو ہے بڑے پروجیکٹس ہیں اس کے اوپر بڑی تیزی سے کام ہے۔ تو یہ اگر پالیسی رہی اس گورنمنٹ کی بھی اور آنے والی گورنمنٹ کی، تو آپ وہ دن دور نہیں کہ ہم وہ جو ایشین ٹائیگر کا خواب دیکھا کرتے تھے اور سمجھتے تھے کہ ہم یہ اچیو کر سکتے ہیں، یہ اچیو کرنے میں بالکل آپ کے سامنے خواب نہیں رہے گا، وہ حقیقت بن سکتا ہے۔ ہاں، ان چیزوں کی طرف توجہ دیں، اس پہ فوکس کریں، مواقع بہت زیادہ ہیں آپ کے سامنے، اگر آپ ان کو گریب کرنے کے لیے اپنی تیاری مکمل کر لیں، ہوم ورک کر لیں، تو پھر یقیناً ہم اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ابھی ایک بریک کا وقت ہوا ہے، لیکن جب ہم بریک کے بعد واپس آئیں گے تو بہت ساری چیزیں پیرلل چل رہی ہیں۔ ہم نے پہلے بھی بات کی تھی کہ UAE میں جو بہت سارے MOU سائن ہوئے، پھر کویت میں ہم نے دیکھا، اور یہ سارے اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ پاکستان میں آنے کے لیے تیار ہے ہماری ایکسپیکٹیشنز کے مطابق۔ اس سے لوکل جو انویسٹر ہے اس کو بھی بڑا حوصلہ دیا ہے، اس کو بھی بڑا اعتماد دیا ہے۔ تو اس میں اسٹاک ایکسچینج میں بہت زیادہ بہتری نظر آ رہی ہے۔ 62,000 کی جو حد ہے اس سے عبور کر گیا آج اسٹاک ایکسچینج۔ اس کا امپیکٹ کیا ہوگا، اس کی وجوہات کیا ہیں، اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔
वेलकम बैक टू द शो। और नाज़रीन, अभी हम ज़रा थोड़ा सा इकोनॉमी के हवाले से बात कर लेंगे। स्टॉक एक्सचेंज पर अगर नज़र दौड़ाएं, जिस तरह से वो बेहतरीन तरीके से परफॉर्म कर रही है, ये आज की ख़बर नहीं है, पिछले मुसलसल कुछ महीनों से हम देख रहे हैं कि इसमें तेज़ी आ रही है, इसमें बेहतरी आ रही है। बहुत सारे अवामिल जो हैं वो उनकी वजह से ये सारी चीज़ें बेहतर हो रही हैं। आज 62,400 पे बंद हुआ है, लेकिन दरमियान में हमने देखा कि 62,911 पॉइंट्स तक जो है स्टॉक एक्सचेंज गया। तो अब बात ये है करने की कि ये कौन से अवामिल हैं, कौन सी वजूहात हैं जिनकी वजह से चीज़ें ज़्यादा बेहतर तरीके से अब सामने आ रही हैं। इकॉनमी के बहुत ज़्यादा मसाइल हमारे अभी भी हैं और पहले भी बहुत ज़्यादा थे, लेकिन हमने देखा IMF के साथ जब हमारी डील फाइनल हो रही है, वो तकरीबन इस वक्त फाइनलाइज हो गई है, तो उसका भी बड़ा इम्पैक्ट आया। फिर UAE और कुवैत में जो प्राइम मिनिस्टर साहब का विज़िट था, उसमें भी अरबों डॉलर की जो सरमायाकारी है वो भी एक बड़ी अहम वजह थी। और आपको याद होगा इससे पहले कोई 2-3 माह पहले जो गवर्नमेंट ने, निगरान हुकूमत ने जो ऑपरेशन किया, जो क्रैक डाउन किया और चीज़ों को रोकने की कोशिश की, स्मगलिंग को रोका, डॉलर को कंट्रोल किया, रुपए की कदर को मुस्तहकम किया, ये सारी चीज़ें बहुत अहम है, ये बड़े अहम अवामिल हैं। इसका इम्पैक्ट क्या हो सकता है, इस पर हम बात करेंगे। हाफिज़ साहब, आपकी तरफ आती हूँ। पहले तो ज़रा थोड़ा सा हम अवामिल की तरफ आप हमें बता दीजिएगा कि आपकी नज़र में कौन कौन सी चीज़ें अहम थी जो की गई गवर्नमेंट की तरफ से और ये बेहतरी देखने में आई है। नाहिद, आज जो सूरत हाल थी, स्टॉक मार्केट जो है वो एक नई तारीख आज फिर बनी है जी, और इंडेक्स में 7,000 पॉइंट्स का इजाफा जो है वो रिकॉर्ड किया गया है। तो ये इजाफा जो है ये अचानक नहीं हो रहा, हाँ। बल्कि इसके पीछे जो है जो अवामिल हैं वो स्टॉक मार्केट पर और स्टॉक एक्सचेंज में असरअंदाज होते हैं। और कारोबारी जो तबका है वो जब उसका एतमाद जो है स्टॉक मार्केट से नज़र आता है। आप ये देखें कि पाकिस्तान में हालिया दिनों में और हालिया इस ख़ास तौर पर केयर टेकर्स ने जो मुआशी इक़दाम उठाए मुआशी बहाली के सिलसिले में, उससे मुआशी तरक्की जो है उसमें बतदरीज बेहतरी आ रही है। मुआशी मसाइल जो है हमारे कम हो रहे हैं। IMF की टीम मौजूद है यहाँ पर, और प्राइम मिनिस्टर ने भी आज जब मीडिया टॉक की है गवादर में, उसमें इस बात का इशारा दिया है कि IMF के साथ जो हमारे जो मुज़ाकरात थे मस्बत अंदाज में मुकम्मल हुए हैं। अब स्टाफ लेवल की बातचीत हो रही है और हमें उम्मीद है कि हमारी जो किस्त है, आखिरी किस्त जो मिलनी है 70 करोड़ डॉलर की, वो भी हमें मिल जाएगी। तो ये जो इक़दाम है, इससे देखें एक तो ये सरमायाकारों का एतमाद बहाल होता है, लोकल सरमायाकारी बढ़ती है और हमारा कारोबारी तबका मुतमईन होता है। तो यही वजह है कि हालिया दिनों में और गुज़िश्ता चंद हफ्तों के दौरान ख़ास तौर पर जो मुआशी तरक्की के हवाले से जो इक़दाम किए गए, खा वो SIFC हो या दीगर इक़दाम हो जिसमें गैर मुआशी सरगर्मियों को रोकने के इक़दाम ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र हैं कि उसमें जिस तरह से आपने जिक्र किया कि डॉलर के गैर कानूनी इनखला को रोका गया, उसकी और इसके अलावा अशियाए खुर्दनी की स्मगलिंग जो है रोकी गई। पाकिस्तान में बड़े पैमाने पर जो चोरी हो रही थी ख़ास तौर पर बिजली गैस वगैरह, उनके लिए क्रैकडाउन हुए। तो उससे एक ये है कि लोगों में ये इत्मीनान भी पैदा हुआ कि जो लोग भी गैर कानूनी मुआशी सरगर्मी में मुलव्वस हैं उनके खिलाफ कानून जो है पूरी तरह से हरकत में आया है। हाँ। तो और इससे फिर मुकामी सरमायाकारों का एतमाद भी बहाल हो रहा है। यही वजह है कि स्टॉक मार्केट जो है उसका इंडेक्स जो है वो तेज़ी की रुझानात जो है हमें दिखा रहा है। और ये रुझानात जो है हमें बता रहे हैं कि पाकिस्तान में मुआशी तरक्की के सिलसिले में जो हुकूमत ने इक़दाम किए जा रहे हैं वो बेहतर हैं और मस्बत अंदाज में आगे बढ़ रहे हैं। ठीक है साफ़ी साहब, आपको क्या वजूहात नज़र आ रही हैं? देखिए, वजूहात तो बुनियादी जो है वो मौजूदा जो क़यादत है आपकी सियासी और आपकी मिलिट्री, दोनों की यही प्रायोरिटी थी। आज कल मेरे ख्याल में आर्मी चीफ के जो मुद्दत मुलाजमत की एक साल उसकी तकमील हुई है जब से ये मौजूदा अस्करी क़यादत आई है और SIFC का जब क़याम अमल में लाया गया और एक क्वांटम ऑफ अमाउंट इन्वेस्टमेंट के जब उसके बारे में बातें शुरू हुई तो लोग मजाक उड़ाया करते थे और इस बात को संजीदा नहीं लिया करते थे। लेकिन आज वो बात साबित हो रही है कि तमाम चीज़ें पॉसिबल है अगर आपके पास विल हो, आपके पास एक फोकस्ड विजन हो तो आप अचीव कर सकते हैं। वज़ीर-ए-आज़म साहब के दौरे का आपने अपने इब्तिदाइया में जिक्र किया, जो दौरों का कुवैत का, UAE का
اور جو آپ اسپیشلی جو یو اے ای کا ذکر آج بھی وزیر اعظم صاحب نے کی کہ 9 ارب ڈالر مڈل ایسٹ میں ہم سب سے زیادہ جو ٹریڈ والیوم ہے ہمارے اور یو اے ای کے درمیان صرف ایک ملک کے بیچ میں ہے، اور آنے والے دنوں میں جی سی سی کنٹریز کے ساتھ جو ہمارا اوپن ٹریڈ جو ایک ہم ایک معاہدے کی طرف بڑھ رہے ہیں، وہ ایک گیم چینجنگ آپشن ہمارے ہاتھ آ جائے گا اگر وہ ہم اس میں کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، اور غالب امکان یہی ہے کہ انشاءاللہ ایس آئی ایف سی کے تحت اور جو ہمارا بائیلیٹرل ریلیشنز ہے ان ممالک کے ساتھ، جی سی سی کنٹریز کے ساتھ، وہ بہت ڈیپ روٹڈ ہے. تو ہمیں امید ہے کہ وہاں سے بھی جب انویسٹمنٹ آئے گی، جو پلیجز ہوئے ہیں ابھی بھی دیکھیں کویت نے اور جو یو اے ای کے گورنمنٹ نے، وہ بھی 25-30 ارب کے لگ بھگ وہ فگر کو ڈالر کو وہ ٹچ کر رہا ہے. تو اس سے جو ہمارا اندرونی سٹاک ایکسچینج کا جو آپ ذکر کر رہی ہے، تو سٹاک ایکسچینج آپ کی معیشت کا ایک آئینہ ہے. اس میں آپ کو نظر آتا ہے کہ اندرونی استحکام کی وجہ سے لوکل انویسٹر انویسٹ کر رہا ہے تو فارن انویسٹر کو بھی پھر ارج ہوتا ہے، اور وہ سمجھتا ہے کہ جب لوکل لوگ پیسہ مارکیٹ میں انویسٹ کر رہے ہیں تو ان کو بھی ایک حوصلہ ملتا ہے اور پھر وہ خود بخود راغب ہوتا ہے. یہ تو اسٹیٹ جو چیزیں ہو رہی ہے، جو چین کے ساتھ ہو رہی ہے، جو میڈل ایسٹرن کنٹریز کے ساتھ ہمارا جو ایک ریلیشن ہے اسٹریٹجک اور معاشی، وہ اپنی جگہ پہ، لیکن جب جو پرائیویٹ انویسٹر فارن انویسٹر آئے گا تو اس سے آپ دیکھیں گے کہ واقعی جو ہمایوں خان صاحب کی بات سے میں اتفاق کروں گا کہ پاکستان کو ایشین ٹائگر بننے سے پھر کوئی طاقت نہیں روک سکتی. اور آج وزیر اعظم صاحب نے اس جانب بھی اشارہ کیا کہ جو ہماری دشمن قوتیں ہیں وہ سرگرم ہے، وہ چلاس جیسے واقعات کرتے ہیں، وہ بلوچستان میں، وہ قبائلی پٹی میں، وہ اپنی حرکتوں سے مذموم مقاصد کو پورا کرنے اس سے نہیں کترا رہے. لیکن جب ایک دفعہ ترقی کا دائرہ شروع ہو جائے پھر اس قسم کے اقدامات سے پھر وہ روک نہیں سکتے ہیں اس کو. What's your take on it؟ ہمایوں صاحب وقت تھوڑا کم ہے، ذرا امپیکٹ پہ بات کر لیتے ہیں. وجوہات تو ہم نے کافی ساری دیکھ لیں کہ جس کی وجہ سے یہ سب چیزیں ہو رہی ہیں. آگے کیا لگ رہا ہے امپیکٹ کیا ہوگا؟ دیکھیں امپیکٹ تو آلریڈی ویزیبل ہے. اسٹاک ایکسچینج جو ہے وہ ہائیسٹ اس پہ پہنچ چکی ہے. ہمیں جو ملٹی لیٹرل ڈونرز جو ہیں ہمارے، ان کی طرف سے، اور ہمارے جو فرینڈلی کنٹریز تھیں وہاں پہ 25 بلین یو اے ای سے، 10 بلین کویت سے، اس سے پہلے سعودی عربیہ، اس سے پہلے چائنا کا جو ہم ذکر کر رہے ہیں. تو یہ پاکستان کی جو موجودہ لیڈرشپ ہے اس پہ کانفیڈنس ہے، پھر یہاں پہ جو پولیٹیکل سٹیبلٹی آ چکی ہے اس پہ کانفیڈنس ہے، اور پھر جو ایک بزنس انوائرمنٹ، بزنس فرینڈلی انوائرمنٹ بن رہا ہے اس پہ، اور پھر جو فیوچر ہم نے اس دفعہ جو ریونیو جنریشن کا FBR کا ہدف ہے وہ پورا کیا. IMF کا جو پروگرام ہے اس کی جتنی بھی ڈیمانڈ تھی وہ ہم نے کی. FATF سے ہم نکل آئے، although کہ ہمارے اب ہمسایہ ممالک کے اوپر جو ہے وہ لگ رہی ہے کہ بہت بڑی تلوار لٹک رہی ہے. تو یہ جو کانفیڈنس ہے انٹرنیشنل اور لوکل انویسٹرز کا، اور پھر جو ایک فیوچر پوٹینشیل ہے یہاں کی عوام کے اندر، آپ کی اسکل لیبر کے اندر، اور بزنس کا آنا، تو میرا خیال یہ ساری چیزیں اس چیز کی طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ فیوچر اچھا لگ رہا ہے، بہتر نظر آ رہا ہے. ہمیں چاہیے یہ کہ آئندہ جو حکومت آئے ان پالیسیز کے اوپر امپلیمنٹ کرے، اور اگر بہتری نہیں لا سکتے تو ان کو جو ہے جو موجودہ ہے ان پہ کریں، ان کو ہونے دیں. تو میرا خیال ہے اگر یہ کنٹینیوٹی رہی جو پچھلے چند مہینوں میں اور ایک سال میں ہم نے دیکھی ہے، نیکسٹ گورنمنٹ کو اسی کے اوپر فوکس کرنا چاہیے. اور اگر ہماری یہی جو قیادت جس طرح یونینیمٹی آف ویو کے ساتھ انٹرنیشنل ساری اس پہ رہی، تو میرا خیال ہے کہ پاکستان جو ہے انشاءاللہ آئندہ آنے والے چند سالوں میں آپ کو اس کا جو رینکنگ تھی جو کہ بہت کم ہو چکی تھی، پھر انٹرنیشنل انڈیکس کے اندر وہ اوپر آ جائے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے، بالکل آپ نے صحیح کہا. حافظ طاہر خلیل صاحب، رشید صافی صاحب اور ہمایوں خان صاحب میرے ساتھ موجود تھے. آپ تینوں حضرات کا بہت شکریہ. ناظرین، آخر میں ہم اکانومی کے حوالے سے بات کر رہے تھے، اسٹاک ایکسچینج کے حوالے سے بات کر رہے تھے. ہمیں ایک پوری اسٹریٹجی نظر آتی ہے نگران حکومت جب سے آئی ہے، جس طرح سے انہوں نے فوکس کیا اور چیزوں کو لے کر چلے. پھر خاص طور پر SIFC کا قیام جو ہے وہ بہت ایک اہم اور ایک بڑی کامیابی ہے پاکستان کی. اس کے تحت ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ باقی جو ساری انویسٹمنٹ آ رہی ہے پاکستان میں، تو یہ اسی کا نتیجہ ہے. اس کے حوالے سے یقیناً ہم بار بار بات کرتے رہیں گے. آج کے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے، اجازت دیجیے. کل انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.